بھر میں اسلام کی پیروکاری اور علمبداری کا دم بھرتے ہیں پاکستانی حکمران۔ خود مختاری کے نام پر امریکہ کے خلاف سڑکوں پر اتر کر فرقہ وارانہ منافرت کا جنون بھڑکاتے ہیں شدت پسندانہ اور دہشت گردانہ تنظیموں کے لیڈران۔ لیکن پاکستان میں چینی شہریوں کے غاصبانہ اور تشدد آمیز رویے پر خاموش تماشائی بنے بیٹھے ہیں۔ اس سچائی کی تازہ ترین مثال ہیں یہ مناظر۔ یہ ویڈیو فوٹیج پاکستان کے پنجاب صوبے کے خانیوال شہر کی ہے، جہاں کچھ چینی انجینئرز پولیس اہلکاروں کو تشدد کا شکار بناتے رہے، لیکن پنجاب پولیس کے اہلکار ان کے سامنے بے بس بنے رہے۔ اس ظالمانہ سلوک کی وجہ یہ رہی کہ پولیس اہلکاروں نے سیکیورٹی خطرات کے مد نظر ایک سڑک کی تعمیر میں لگے انجینئروں کو بغیر بتائے باہر گھومنے سے منع کر دیا تھا۔ چینی انجینئروں کے بڑھتے غاصبانہ رویے کی وجہ سے پاکستانی میڈیا میں چین کے ساتھ سی پیک کے تحت کیے گئے مختلف معاہدوں کو لے کر خدشات بڑھ رہے ہیں، لیکن پاکستانی حکمران تمام خدشات کی تردید کر رہے ہیں۔ لانگ ٹرم پلان کے اندر اور چائنا کی اس پارٹنرشپ کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان کو انڈسٹریلائزیشن کے پاتھ پہ ڈالا جائے، پاکستان کی ایگریکلچر کو ویلیو ایڈیشن کے اوپر لے کر آیا جائے۔ یہ سب کچھ لکھا ہوا ہے، مجھے نہیں معلوم کہ کہاں سے یہ بات لکھ دی گئی ہے کہ را مٹیریل پاکستان کا ہوگا، پروسیس کہیں اور جا کر ہوگا۔ اسی طرح ایک یہ تاثر دیا گیا ہے کہ خدا نہ خواستہ جیسے کوئی ایسٹ انڈیا کمپنی بننے جا رہی ہے، یہ دیگر جتنے ممالک تھے ان کی بھی تاریخ ہے، اور چین کی تاریخ نئی نہیں ہے۔ 5000 سال کی تاریخ میں چین کی ایک مثال نہیں ہے کہ اس نے امپیریلزم کیا ہو۔ قیام پاکستان سے اب تک امریکی امداد پر منحصر رہے پاکستانی حکمرانوں کے پاس چین کی کٹپتلی بننے کے علاوہ کوئی دوسرا متبادل نہیں بچا، کیونکہ پاکستانی فوج اور حکومت کے دہشت گردی پر دوہرے معیار اور پشت پناہی کی پالیسی کو لے کر خود امریکہ کے صدر ڈونالڈ ٹرمپ آئے روز سنگین نتائج کی دھمکیاں دے رہے ہیں۔ لہذا مرتا کیا نہ کرتا کی حکمت عملی کے تحت پاکستانی حکمران اور انتظامیہ اب چین کی غلامی کرنے پر مجبور ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستانی حکمران اور عوام چین کے ساتھ دوستی کے بلند بانگ دعوے کر رہے ہیں، لیکن چینی حکمران اور شہری پاکستانیوں کے ساتھ غلاموں سے بھی بدتر سلوک کر رہے ہیں۔ یہ سچائی پاکستان کے خیبر پختونخوا صوبے کی راجدھانی پشاور میں بھی منظر عام پر آ چکی ہے۔ پشاور میں بوٹیک چلانے والی چینی خاتون نے مہنگا سامان خریدنے سے انکار کرنے پر پاکستانی خریداروں کو پہلے خوب بے عزت کیا اور بعد میں مار پیٹ کر کے انہیں دکان سے باہر بھگا دیا۔ چینی حکمرانوں اور شہریوں کی غاصبانہ ذہنیت اور خود غرضی کی وجہ سے بلوچستان میں سی پیک اور گوادر پورٹ جیسے چینی منصوبوں کی مخالفت ہو رہی ہے۔ ہم تو یہی چاہتے ہیں وہاں جو لوگ ہیں، جو بلوچ ہیں، جن کی ملکیت ہے، ڈائریکٹ ان سے رابطہ کیا جائے کہ وہ کیا چاہتے ہیں، نہ کہ تیسرے فریق سے ایک بارگننگ کی جائے اور ان کے ساتھ کہا جائے کہ یہ ہم چیزیں لا رہے ہیں تو یہ آپ کے لیے بہتری ہوگا۔ تو ہم کیسے کہیں گے جو دوسرے لوگ ہیں، جو وہ کیا جانتے ہیں کہ بلوچستان میں کیا ہونا چاہیے کیا نہیں ہونا چاہیے۔ ہم اپنے گھر کے حالات خود جانتے ہیں، تو وہی جو اپنا گھر کا مالک ہوگا انہی سے ڈائریکٹ کانٹیکٹ ہو تو بہتری آئے گی۔ پاکستانی حکمران چین کے ساتھ دوستی اور وفاداری کا کتنا ہی دم بھریں، لیکن چینی آقاؤں کی نظر میں خود کو اسلامی جمہوریہ ملک کہلوانے والے پاکستان اور اس کے لوگوں کی کوئی حیثیت نہیں۔ البتہ چین میں اقلیتی مسلمانوں کے ساتھ امتیازی سلوک کی سچائی دنیا بھر میں واضح ہو چکی ہے، کیونکہ چین میں اقلیتی مسلم فرقے سے وابستہ ایغور کو مذہبی رسومات، خاص کر نماز کے دوران استعمال ہونے والے متبرک قرآن اور چٹائی سمیت تمام مذہبی عقیدے کی چیزیں جمع نہ کرنے کے حکم تک جاری کیے جا چکے ہیں۔ چین میں مسلمانوں کے تئیں منافرتی جنون کی وجہ سے بلوچستان کے سیاسی لیڈران اب چینی حکومت کے ساتھ براہ راست معاہدوں پر زور دے